अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। क़ुल इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफ़ूरुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद में एक ज़रिया बताया कि जो शख्स तक़र्रुब इल्लल्लाह चाहता है, जो अल्लाह तबारक व तआला का महबूब और करीबी बनना चाहता है, तो उसको चाहिए, आप सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम को हुक्म दिया, कुल इनसे कह दीजिए इन कुन्तुम तुहिब्बूनल्लाह, अगर तुम अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत रखते हो, उससे उनसियत रखते हो, कुर्बत रखते हो, करीब होना चाहते हो, फत्तबिऊनी, तो मेरी इत्तिबा करो, मेरे नक्शे कदम पर चलो, मेरी सुन्नतों को अपनाओ। युहब्बिबकुमुल्लाह, अब फिर उसके जवाबन अल्लाह तुमसे मोहब्बत करेंगे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके मदीना तशरीफ़ लाए, आपने देखा कि वहाँ पर यहूदी 10 मुहर्रम को रोज़ा रखते थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ये 10 मुहर्रम को रोज़ा क्यों रखते हैं? तो किसी ने बताया कि ये उस दिन को यौम तशक्कुर के तौर पर लेते हैं कि इस दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को निजात अता फरमाई थी, उनकी कौम को, बनी इसराइल को फ़िरऔन से। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जवाबन इरशाद फरमाया, जिसका मफ़हूम है कि मूसा हमारे भाई हैं, हम इस बात के ज़्यादा हकदार हैं कि यौम शुक्र मनाएं, अलबत्ता यहूदियों के साथ मुशाबिहत ना हो, लिहाजा 10 मुहर्रम के साथ 9 या 11 का रोज़ा मिला लीजिए, अगर आइंदा साल में ज़िंदा रहा तो उसके साथ एक रोज़ा और मिलाकर रखेंगे। ये पूरी तमहीद बांधने का मकसद दरअसल आज का मौजू था कि हमारी मसाजिद और कुर्सियाँ। हमारे मुहतरम मुफ्ती तारिक मसऊद साहब का बयान सुन रहा था, जिसमें उन्होंने कहा कि कुर्सी के ऊपर नमाज़ पढ़ना दुरुस्त नहीं, या इसकी तशाबो गिरजा घर से इससे मुशाबहत लाजम आती है। वो बात अपनी जगह पर। क्या मस्जिद में कुर्सियाँ होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? तो मस्जिद में कुर्सियाँ ना होने की वजूहात हमारे पास मौजूद हैं। पहली बात, मस्जिद में कुर्सी रखने की वजह क्या है? वो है माजूर आदमी कि जो नमाज पढ़ रहा है लेकिन वो तशहद पर, या हम कह सकते हैं सजदे पर कादिर नहीं है, तो उसके लिए हम कुर्सी रख देते हैं। अब आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ज़माने में सुन्नत क्या है? ज़मीन पर बैठना। साहबा के ज़माने में ज़मीन पर बैठना। तो फिर अब जब सुन्नत ज़मीन पर बैठना है, तो फिर पहली बात, कुर्सी की वजह से हम उस सुन्नत से दूर होते जा रहे हैं। फिर अगर कोई ये कहे कि साहबा के ज़माने में कुर्सी नहीं थी, चलो मान लिया, कुर्सी नहीं होगी, बुलंदी पर बैठने की कोई तो चीज़ होगी ना, चलो नहीं थी। फिर साहबीन का ज़माना, साहबा का ज़माना, ताबीईन का, तबा ताबीन का, खैरुल कुरून के ज़माने में कुर्सी का वजूद मिलता है। जब मिलता है तो उन लोगों ने इस्तेमाल नहीं की। दूसरी बात कि जिस वक़्त कोई सही माजूर आदमी उस कुर्सी पर नमाज अदा कर रहा है, उसकी देखा देखी हल्के फुल्के उज़र वाला भी, मिसाल दे देते हैं कि हम कह देते हैं कि उसके पाँव पर प्लस्तर पड़ा हुआ है। अब पाँव पे प्लस्तर होने की वजह से वो क़याम कर सकता है, रुकू कर सकता है, सजदा कर सकता है। तशहद में जब बैठता है वो इस तरह नहीं बैठ सकता, तो तशहद में वो उस पाँव का किबले की तरफ आगे कर दे, फैलाकर बैठ जाए। शरीयत मना तो नहीं करती। तो बाज़ औक़ात उसकी देखा देखी, जो सही माजूर है उसकी देखा देखी एक आम आदमी भी वो कुर्सी के ऊपर बैठकर नमाज पढ़ना शुरू कर देते हैं, जो कि गलत है। तीसरी बात, जब हम सफ़ के अंदर कुर्सी को रखते हैं तो उस कुर्सी की वजह से सफ़ को सीधा करने में ख़ता हो जाती है, उसमें मुशक्क़त हो जाती है, खलल पड़ जाता है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद आते, सफ़ें दुरुस्त करवाते करवाते जब तक सफ़ें दुरुस्त नहीं होती थी, नमाज खड़ी नहीं करते थे। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, निसाई शरीफ की हदीस है, जिसका मफ़हूम है कि मैं शैतान को बकरी के काले बच्चे की तरह सफ़ के खला में घुसता हुआ देखता हूँ, और सफ़ों को दुरुस्त करने का हुक्म दिया गया। अब जबकि कुर्सी होगी तो जाहिर सी बात है, कुर्सी सफ़ में पड़ी है, तो वो शख्स जो कुर्सी पे नमाज पढ़ने वाला है, उसको अगर वो क़याम पर कुदरत रखता है, रुकू पे कुदरत रखता है, वो खड़ा हो रहा है, फिर वो बैठ रहा है, तो वो तो एक तो सफ़ से आगे होगा, और ना यानी ऐसे देखने में भी जो एक हुस्न है नमाज का,
اور وہ بھی ختم ہو رہا ہے اور دوسرا صف سے آگے جا رہا ہے، پھر کرسی کم جگہ لے رہی ہے زیادہ جگہ لے رہی ہے، وہ ایک الگ سے۔ چوتھی وجہ کہ گرجا گھر سے مشابہت ہماری آ رہی ہے، اور دینی امور میں یہود و نصارہ سے مشابہت اختیار کرنے کو، تشبہ کرنے کو منع کرا دیا گیا۔ جیسے میں نے بالکل شروع میں بات کر دی کہ 10 محرم کے ساتھ حکم دیا 9ویں یا 11ویں کے روزے کو ملا لو، اگرچہ ان کی اپنی نیت ہماری اپنی نیت، بعض اوقات ہم کہتے ہیں نا جی وہ اپنی نیت سے کرتے ہیں، ہم اپنی نیت سے، نیت جو بھی ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں دین دیا محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ذریعے سے، ان کی شریعت پہ ہم نے عمل کرنا ہے۔ میت سامنے پڑی ہے، ہم اس کو نہیں، ہم اللہ کو سجدہ کریں گے، لیکن جب میت سامنے ہے تشبہ ہو سکتا تھا، وہاں رکوع نہیں ہے، وہاں سجود نہیں ہے۔ جب نماز جنازہ میں رکوع اور سجدے نہیں ہیں تشبہ کی وجہ سے، تو یہاں بھی مشابہت کچھ نہ کچھ ان کے ساتھ لازم آتی ہے کہ وہ عیسائیوں کے گرجا گھروں کے اندر کرسیاں رکھی ہیں اور کرسیوں پر بیٹھ رہے ہیں وہ۔ پھر پانچویں بات، نماز نام عاجزی کا، تواضع کا، انکساری کا، اور تواضع اور انکساری اقرب الی الارض میں ہوتی ہے۔ جب آدمی زمین کے جتنے زیادہ قریب ہوگا اتنی زیادہ اس کی عاجزی ہوگی۔ اب میں کرسی پر بیٹھا ہوں تو کرسی پر بیٹھنا زمین سے قریب تو نہ ہوا، زمین سے بعد ہو گیا، دوری ہو گئی، تو وہ جو عاجزی اور انکساری تھی تو اس کے اندر ہم کہہ سکتے ہیں کہ بدرجہ کمی ہو جاتی ہے۔ اور چھٹی وجہ کہ جس وقت ہم کرسی پر بیٹھے ہیں، اب میں معذور ہوں، میں کرسی پہ بیٹھا ہوں، میرے ساتھ بزرگ کوئی سفید ریش بیٹھا ہوا ہے تو وہ اس کی بے اکرامی ہو رہی ہے، اور بعض صورتوں میں قرآن مجید کی بے ادبی کی صورت نظر آ رہی ہے۔ معذور اس سے معاف ہے کہ ایک آدمی وہاں بیٹھ کے تلاوت کر رہا ہے، وہ قرآن مجید نیچے رکھ کے بیٹھا ہے، میں اوپر بیٹھا ہوں، معذور ہوں۔ شریعت میں معذور کے لیے معافی کا حکم ضرور ہے، لیکن دیکھنے میں تو قرآن مجید کی یا اس بزرگ کی بے ادبی معلوم ہو رہی ہے، لہٰذا مجبوری معذوری الگ۔ اور ایک بات اور جو ہم اس کو ساتویں وجہ کہہ سکتے ہیں کہ یہ ہوتا ہے کہ اب میں بھی نماز، عموماً بزرگ حضرات ہوتے ہیں وہ جوڑوں کے معذور ہیں، وہ نماز سے پہلے آ رہے ہیں، بیٹھ رہے ہیں، پھر کرسیاں حلقہ بنا کر اور پھر پورے امور پہ وہاں پہ ڈسکشن کی جا رہی ہے، تو وہ نماز کی کیفیت باقی نہیں رہتی، وہ ایک جلسہ گاہ کی کیفیت باقی رہ جاتی ہے، وہ ایک گپ شپ کا تناظر سا نظر آ رہا ہے، اس کے اندر ایک وہ عنصر سا نظر آ رہا ہے۔ لہذا ان تمام اسباب، 7 اسباب کے تناظر میں بہتر یہ کہ معذور آدمی زمین پر بیٹھ کر نماز پڑھے، وہ سنت کے قریب، وہ زمین کے قریب، عاجزی کے قریب، انکساری کے قریب، اللہ کے قریب۔ وہاں سے جب وہ سجدے کے لیے اشارہ کرے گا تو وہ زمین کے زیادہ قریب ہے، جب وہ اس کے اوپر کرسی کے اوپر بیٹھ کر سجدے سے اشارہ کر رہا ہے تو زمین سے بہت دور ہے۔ لہٰذا اصل یہ زمین پر بیٹھنا، اور اگر زمین پہ نہیں بیٹھ سکتا، کرسی پر بیٹھ رہا ہے تو کوشش یہ کی جائے کہ وہ جو صحیح معذور ہے صرف وہی بیٹھے، کوئی عام آدمی، کوئی کم معذور وہ کرسیوں پر نہ بیٹھے، اور کرسیوں کو ختم کرنے کا ذریعہ بنے، کرسیوں کو مزید لانے کا ذریعہ نہ بنے۔ اچھی کرسی، عمدہ کرسی، آرام دہ کرسی، سجدے والی جگہ بنی ہوئی کرسی، اب سجدہ جو جگہ بنی ہوتی ہے کیا اس پہ سجدہ ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، وہ میں دوسرے ویڈیو کے اندر پہلے ہی عرض کر چکا ہوں، وہ سجدہ حقیقی نہیں ہے، سجدہ ادا نہیں ہوتا، سجدہ ادا نہیں ہوتا تو نماز ہی نہیں ہوتی۔ لہٰذا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کرنا ہے، نماز کے صحیح معنوں میں مفہوم کو جاننا ہے، تو پھر ہمیں عاجزی اور انکساری حاصل کرنے کے لیے اپنی مساجد کو کرسیوں سے پاک کرنا ہوگا۔ لیکن اب اتنی بھی اس کے اندر سختی نہ کی جائے کہ وہ جو معذور حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں، عشاء اور فجر کی نماز میں رخصت لینا چاہتے ہیں، معذور ہوں، نابینا ہوں، آنے جانے میں مشقت، لانے والا کوئی نہیں، آپ نے اجازت دے دی، مسجد نبی کے دروازے تک پہنچتے ہیں، آپ پوچھتے ہیں اے عبداللہ کیا اذان کی آواز گھر تک آتی ہے؟ حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم۔ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا تب پھر مسجد میں آ کر نماز پڑھو۔ جب اتنے زیادہ جماعت کی اہمیت اور افادیت ہے تو نماز تو ہم نے مسجد میں پڑھنی ہے، تو اب ہم جب اتنی شدید سختی کر دیں گے، بالکل پاک کر دیں گے، مساجد میں کرسیاں ہوں ہی نہ، یہ تو پھر بہت سے لوگوں کے لیے مشقت، تکلیف کا سبب ہو جائے گا۔ پھر ہو سکتا ہے کہ وہ ہماری اس ایک سختی کی وجہ سے کہیں وہ مساجد خالی نہ ہو جائیں، کہیں لوگ نماز کو آنے والے، نعوذ باللہ معاشرہ ایسا ہو گیا کہ ہمارے نوجوان نمازوں کو کم آ رہے ہیں، ہم نے تو صرف بوڑھوں کا ٹھیکہ سمجھا وہ نمازوں کو آ رہے ہیں، تو پھر ہماری مسجدیں بالکل ویران ہو جائیں گی، اور اگر مسجدیں ویران ہو گئیں، اللہ کا گھر ویران ہو گیا،
تو وہ بستیاں بھی ویران ہو جائیں گی، برباد ہو جائیں گی۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں مسجدوں کو آباد کرنے والا بنائے، ہمیں صحیح معنوں میں نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنے والا بنائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔